بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو بیک مائی چینل یونیک سٹائل آئیڈیاز. کیسے ہو ویورز؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ویورز آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت چیک ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو بہت خوبصورت ہے. فراک ڈیزائن میں ہے, لانگ فراک سٹائل ہے, شارٹ فراک سٹائل ہے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلر میں, ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائن کے ساتھ خوبصورت آپ لوگوں کے لیے آئیڈیا ہے. اگر آپ خود سٹچ کرنا چاہیں تو آپ خود اپنے گھر میں یہ ڈیزائن دیکھ کر بنا سکتی ہیں. اگر آپ یہ ڈیزائن دکھا کر اپنے ٹیلر سے بھی بنوا سکتی ہیں. یہ خوبصورت ڈیزائن ہے. یہ چیک ڈیزائن آپ لوگوں کو ایزیلی مارکیٹ سے بھی مل سکتے ہیں. کوٹ کالر میں خوبصورت ڈیزائن ہے. یہ آپ لوگوں کے لیے ریڈ چیک کے ساتھ خوبصورت ڈیزائن ہے آپ لوگوں کے لیے, آپ بنا سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت ہے یہ ڈیزائن. ویورز اگر آپ لوگ میری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پلیز مجھے ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہے. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن کے ذریعے ضرور بتایا کریں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری ویڈیو ضرور پسند آ رہی ہوگی. ویورز اگر آپ لوگ ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتائیں گے تو ہم اپنے نیکسٹ ویڈیوز آپ لوگوں کے چوائس کے مطابق لے کر آئیں خوبصورت آئیڈیز کے ساتھ. ویورز میرے چینل کو ضرور لائک کریں, شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, فیملی ممبر کے ساتھ زیادہ سے زیادہ, اور سبسکرائب کریں اور بیلنگ کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچ جائے. ویورز اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمیں پلیز ضرور بتایا کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے, پسند آ بھی رہی ہے یا نہیں آ رہی. ویورز یہ آپ لوگوں کے بہت خوبصورت فراک چیک میں خوبصورت آئیڈیاز ہیں آپ لوگوں کے لیے. بہت خوبصورت فراکس ہیں, یہ شارٹ میں ہیں, لانگ میں ہیں, جس میں آپ چاہیں آپ بنا سکتی ہیں. شارٹ کے ساتھ بھی بہت خوبصورت ڈیزائن ہیں آپ لوگوں کے لیے. اسی کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں نیکسٹ ویڈیوز کے لیے خوبصورت آئیڈیاز کے ساتھ آپ لوگوں سے پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. خدا